انڈیا ورسز سری لنکا کی جو ٹی ٹوینٹی سیریز ہے اس کا آج آخری میچ کھیلا گیا. بہترین قسم کا یہ تھرلر قسم کا میچ جو ہے وہ آج ہمیں دیکھنے کو ملا, جس میں انڈیا کی ٹیم نے پہلے بیٹنگ کی اور انڈیا نے جو ہے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے اچھی کرکٹ کھیلی. اگر ہم بات کریں تو غلط ہوگی کیونکہ اچھی کرکٹ تو انڈیا نے نہیں کھیلی, اور انڈیا نے ارلی وکٹس لوز کی اور چار وکٹوں کے بعد ایک تھوڑی سی پانچ وکٹوں کے بعد اگر آپ بول دو ایک پارٹنر شپ لگی ریان پراگ اور شمن گل کے درمیان, جس کی وجہ سے انڈیا ایک ریسپیکٹیبل ٹوٹل یعنی کہ 140 کے اسکور پر پہنچ گیا. 137 رنس انڈیا نے اس میچ کے اندر اسکور کیے, لیکن کیا یہ ایک وکٹری کے لیے کافی تھے وہ میں چلا جی دوسری اننگ میں, جس میں سری لنکا نے بڑا زبردست قسم کا اسٹارٹ لیا اور اچھی سے اس اننگس کو کیری فارورڈ کیا. تقریباً صرف ایک وکٹ لوز کی 100 رنس تک, لیکن اس کے بعد ان کا بھی کولیپس ہوا. ایک جگہ پہ کوشل پریرا کھڑے رہے, لیکن ایک تھرلر قسم کا میچ ہمیں تب دیکھنے کو ملا جب رنکو سنگھ نے سیکنڈ لاسٹ اوور کرایا اور اس اوور میں دو وکٹس حاصل کر لیں اور اس کے اندر جو ہے کوشل پریرا کو بھی آؤٹ کر دیا اور یہ میچ ایک تھرلر کا رخ اختیار کر دیا اور بہترین قسم کا یہ میچ جو ہے وہ پھر ہمیں دیکھنے کو ملا. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں نیچے کامنٹس کے اندر بتائیے گا. کانٹیکچوئل ریئیکشن آئے ہو کہ آپ کو پتہ چلے گا. پاکستانی میڈیا کا لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب